أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الدعاء إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العلي العظيم. روزے کا مقصد قرآن مجید نے تقویٰ ذکر کیا ہے، اثر روزے کا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، آپ پر اور آپ سے پہلے والی امتوں پر روزہ مقرر کیا گیا ہے، واجب قرار دیا گیا ہے تاکہ شاید آپ متقی بن جائیں. تقویٰ تک پہنچنے کے لیے روزہ اور دیگر عبادات کو خداوند تبارک و تعالیٰ نے مقرر کیا ہے. اس وقت اس عبادت کی اہمیت انسان پر نمایاں ہوتی ہے جب حقیقت تقویٰ روشن ہو جائے. اشارہ ہوا تھا کہ تقویٰ، قرآنی تقویٰ البتہ، نہ وہ مفہوم تقویٰ کا جو ہمارے ذہنوں میں قائم ہے، بنا ہوا ہے. قرآن مجید نے جس تقویٰ کے مفہوم کا ذکر کیا ہے وہ طرز زندگی ہے، انداز ہے انسان کی زندگی کا. وہ انسان جو مقام عبودیت پہ پہنچ چکے ہیں یا پہنچیں، ان کا طرز زندگی تقویٰ ہے. جس طرح جو لوگ دائرہ عبودیت سے خارج ہیں، باہر ہیں، طغیان ان کا طرز زندگی ہے. معنی تقویٰ کا یہ بنتا ہے، یعنی ایسا طرز زندگی جس میں انسان محفوظ ہو ہر خطر سے، ہر بلا سے اور ہر آفت سے، دنیاوی و اخروی. چونکہ انسان پرخطر راستے پہ چلایا گیا ہے اور چل رہا ہے، فراوان خطرات انسان کے اندر سے انسان کو درپیش ہیں اور باہر سے وہ خطرات انسان کو دامن گیر ہیں، اور ہر خطرہ اتنا شدید ہے و عظیم ہے کہ تنہا باعث ہلاکت انسان ہو سکتا ہے. انسان کو جتنے خطرات درپیش ہیں ان میں سے ایک خطر بھی اگر انسان اس کے دامن میں جا پڑے اور وہ خطرہ انسان کے دامن گیر ہو جائے، انسان کی ہلاکت کے لیے کافی ہے. ہلاکت سے مراد موت کے گھاٹ اترنا نہیں ہے. ہلاکت یعنی انسانی مقام سے محروم ہو جائے، گر جائے، پست ہو جائے.
اور اپنی عاقبت تباہ کر دے انسان، جس طرح سے کہ ہے اس وقت جو طرز زندگی بعض انسانوں نے اپنائی ہوئی ہے، اس طرز زندگی نے انہیں ہلاک کر دیا ہے، تباہ کر دیا ہے، اور تباہی کے اندر رہ رہے ہیں، ہلاکت کے اندر رہ رہے ہیں۔ قرآن اس ہلاکت سے بچانا چاہتا ہے، اور دین کے نزول کا مقصد، دین کے آنے کا مقصد انسان کو ان ہلاکتوں سے نجات دینا ہے۔ قرآن مجید کا فرمان ہے کہ اے ایمان والو، جب رسول تمہیں پکاریں تو ان کی صدا پر لبیک کہو، جس چیز میں تمہاری حیات ہے، جب رسول تمہیں بلائیں اس چیز کی طرف جس میں تمہاری حیات ہے۔ اذا دعاکم لما یحییکم استجیبوا للہ وللرسول، اللہ اور رسول کی آواز پر لبیک کہو جب تمہیں پکاریں، لما یحییکم، وہ چیز جس کے اندر تمہارے لیے حیات ہے، یعنی تمہیں زندگی کی طرف پکاریں۔ قرآن مجید نے ذکر کیا ہے کہ کفار و گمراہ لوگ ہلاکت میں ہیں، یعنی ابھی ہلاک ہیں، تباہ ہیں اس وقت۔ جس طرح ایک نشئی ہیروئنجی، جب خدا نخواستہ نشہ اس کے دامنگیر ہو جاتا ہے، تباہ ہے وہ انسان، نہ کہ تباہ ہو جائے گا یہی کہ اس نے نشہ شروع کر دیا ہے، ہیروئن اس کے منہ لگ گئی ہے، یہ تباہ ہو گیا ہے، نشے نے اس کو تباہ کر دیا ہے۔ اور ہلاکت کی علامت یہ ہے کہ اس وقت اس کی کوئی صلاحیت فعال نہیں ہے، کوئی صلاحیت اس کے اندر ایسی موجود نہیں ہے جس کو وہ اجاگر کرے، بروئے کار لائے، سب مر گئی ہیں اس کے اندر، صرف ایک ڈھانچہ ہے، لاش چلتی پھرتی، وبال اس زمین کے اوپر۔ اسی طرح جن لوگوں کی زندگی تقوی کے مطابق نہیں بسر ہو رہی، وہ تقوی سے ہٹ کر زندگی کا انداز انہوں نے اپنایا ہوا ہے، یا مترفانہ انداز، یعنی عیاشی، لذت پرستی، یا طغیان، سرکشی، شہوت رانی، شہوت بازی، ہوس رانی، یہ وہ انداز زندگی ہیں جو انسان تقوی چھوڑ کر اپناتا ہے، ان سب کے اندر تباہی ہے، ہلاکت ہے۔ ہیروئن سے زیادہ ہلاکت اس انداز زندگی میں ہے۔ خدا نے جہاں دین مقرر کیا ہے اور اس کے اندر زندگی کے اصول ذکر فرمائے ہیں، وہیں پر ساتھ خداوند تبارک و تعالی نے انداز زندگی بھی بیان فرمایا ہے کہ تمہاری زندگی کا یہ انداز ہونا چاہیے۔ جیسے اشارہ ہوا تھا کہ آپ کے اعمال، حرکات، سکنات، یہ سب زندگی ہے، لیکن ان حرکات و سکنات کا انداز تقوی کے مطابق ہونا چاہیے۔ تقوی انسانی سیرت کے اصولوں میں سے ایک اہم اصل ہے، اور قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے کہ جو کچھ بھی انسان سے متعلق فضائل ہیں، وہ سب کے سب خدا نے تقوی کے ساتھ جوڑ دیے ہیں، یعنی از طریق تقوی انسان ان فضائل تک پہنچ سکتا ہے، ان مقامات تک پہنچ سکتا ہے، بغیر تقوی کے کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا انسان کو۔ اور یہ بھی اشارہ ہوا تھا کہ تقوی سے متعلق جو غلط تصویر ہمارے ذہن میں بنی ہوئی ہے، وہ تصویر تقوی سے محروم رکھنے میں بہت مؤثر ہے، چونکہ ہم سب کچھ کر کے بھی اپنے آپ کو متقی ہی سمجھتے ہیں اس معنی میں، جب تقوی کا روپ یا بہروپ بنا لیں، چونکہ تقوی کو حلیہ سمجھتے ہیں ہم، یہ حلیہ بنا لیں یا چند اعمال انجام دینا شروع کر دیں، تو وہ کہتے ہیں انسان متقی ہے۔ تقوی پوری زندگی کا انداز ہے، پوری زندگی کے طرز کو تقوی کہتے ہیں، ہر چیز کے اوپر تقوی کا رنگ و سایہ جب آ جائے انسان متقی بن جاتا ہے۔ متقی یعنی محفوظ، تباہی اور ہلاکت اور خطر سے محفوظ انسان۔ ہم سب چاہتے ہیں محفوظ زندگی بسر کریں، لیکن محفوظ زندگی کے لیے جو انتظامات کیے ہوئے ہیں
وہ غیر مؤثر ہیں. ہم سب چاہتے ہیں ہماری اولاد محفوظ رہے کم از کم, اگر خود محفوظ کسی چیز سے نہ بھی ہوں تو چاہتے ہیں اولاد محفوظ رہے. بعض ہیں لوگ جو تمباکو نوشی کرتے ہیں, یہ متقی نہیں ہیں. کیوں نہیں ہیں؟ چونکہ اپنے جسمانی ضرر پہنچا رہے ہیں, اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تقوی محفوظ زندگی کو کہتے ہیں. تمباکو نوشی خلاف تقوی ہے. کوئی بھی کرتا ہو, عالم دین تمباکو نوشی کرتا ہو, کوئی غیر عالم دین تمباکو نوشی کرتا ہو, عالم غیر دینی تمباکو نوشی کرتا ہو, یا عموماً چونکہ حوالے دیتے ہیں کہ فلاں بھی تمباکو نوشی کرتے ہیں, جو بھی کرے تمباکو نوشی محفوظ زندگی کو خطرے میں ڈال دیتی ہے, انسان کی محفوظ صحت کو خطرے میں ڈال دیتی ہے تمباکو نوشی. اور ہم چاہتے ہیں ہماری اولاد تمباکو نوشی نہ کرے. کتنا جتن کرتے ہیں اہتمام کہ ہمارا بچہ سگریٹ نوشی نہ کرے, تمباکو نوشی نہ کرے. بعض لوگ ہیں اپنی اولاد کو محفوظ رکھنے کے لیے گھر میں ٹی وی بھی نہیں رکھا ہوا. وہ سمجھتے ہیں یہ تقویٰ کا سٹائل زندگی کا یہ ہے کہ گھر میں ٹی وی بھی نہ ہو, یہ تقویٰ کی علامت ہے. نہ, اگر گھر میں بے شک ٹی وی رکھیں آپ, لیکن وہ تباہی جس راستے سے آتی ہے, جس چینل سے آتی ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے آپ کے یہاں. ٹی وی یا میڈیا اس وقت آگہی کا ایک ذریعہ ہے. انسان اگر آشنا ہونا چاہے, بہترین ذریعہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے آپ پوری دنیا کی خبریں سن سکتے ہیں, حالات سے واقف ہو سکتے ہیں, تحلیل تجزیہ سمجھ سکتے ہیں, آپ بہت کچھ آگاہ ہو سکتے ہیں. یعنی اطلاعات کے زمانے میں, انفارمیشن کے زمانے میں انسان دروازے بند کر لے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے. یہ چیزیں, یہ فساد, اگر آپ ٹی وی گھر میں نہ بھی رکھا ہوا ہو تو بھی فساد دریچوں سے گھس آتا ہے, بچہ پڑوس کے گھر میں چلا جاتا ہے, فلم دیکھنے چلا جاتا ہے, کیفے نیٹ پہ چلا جاتا ہے, کہیں نہ کہیں گھس جاتا ہے. کس طرح سے اولاد کو محفوظ رکھیں؟ اولاد کو محفوظ رکھنے کا طریقہ خاندان, فیملی میں جو ماحول ہونا چاہیے وہ آپ کا تقویٰ ہو. یعنی گھر کا اندرونی ماحول با تقویٰ ہو, ماں باپ با تقویٰ ہوں, والدین کا تقویٰ اولاد کی حفاظت کا ضامن ہے, محفوظ رہے گی اولاد. جہاں پر والدین سے بے تقویت ہوتی ہے وہیں پر بچہ نقصان اٹھاتا ہے. بس تقویٰ کو ہم اس طرح سے ذہن میں رکھیں کہ تقویٰ انسان کی نجات کا ذریعہ ہے. گوناگون تعبیرات ہیں قرآن میں بھی اور نہج البلاغہ میں بھی اور دیگر روایات و احادیث کے مجموعوں میں تقویٰ کے بارے میں مختلف تعبیرات ائمہ اطہار نے بھی بیان فرمائی ہیں. بعض کی طرف اشارہ ہوگا اگر فرصت ہوئی. بعض جگہ کہا گیا تقویٰ ایک تابع فرمان مرکب ہے, سواری, متایا زلل, نہج البلاغہ کی تعبیر ہے. تقویٰ ایک رام سواری ہے جو آپ کے اختیار میں ہے, اور طغیان ایک سرکش سواری ہے جس کی لگام آپ کے اختیار میں نہیں ہے. شہوات ایسی سواری, ایسا گھوڑا ہے چموش سرکش جس کی لگام آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے لیکن آپ اس پر سوار ہیں. وہ کہاں جا پہنچائے گا آپ کو یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے, اس کا جہاں جی آیا وہاں جا کر پہنچائے گا آپ کو. شہوتیں, ہوس, خواہشات, جبکہ تقویٰ رام سواری ہے. رام یعنی جدھر آپ چاہیں گے وہاں آپ کو پہنچائے گا. اس وجہ سے قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسان سے متعلقہ ہر چیز کو تقویٰ سے مشروط کر دیا ہے. سعادت,
تقویٰ کے اندر ہے، نجات تقویٰ کے اندر ہے، فلاح تقویٰ کے اندر ہے، خیر و خوبی تقویٰ کے اندر ہے، بہشت تقویٰ کے اندر ہے، عاقبت تقویٰ کے اندر ہے، حب خدا تقویٰ کے اندر ہے، ہر چیز کو تقویٰ سے مشروط کر دیا تھا۔ چند آیات گزشتہ باس میں آپ کی خدمت میں عرض ہوئی تھیں، چند آیات اور اس سلسلے میں مشاہدہ فرمائیں۔ سورہ آراف میں آیا 128 میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین۔ عاقبت متقین کے لیے ہے، جس کا ہم عموماً تذکرہ بھی کرتے رہتے ہیں، عاقبت کا، کہ خدا ہماری عاقبت بخیر کرے، عاقبت اچھی ہونی چاہیے۔ اور واقعاً بہترین دعا اگر کسی کو دے سکتے ہیں یا لے سکتے ہیں کسی سے، تو وہ یہی ہے کہ خدا ہماری عاقبت بخیر کرے، آپ عاقبت بخیر ہوں۔ عاقبت یعنی انجام، یعنی وہ مرحلہ جو ابھی نہیں آیا، ابھی عقب میں ہے، بعد میں آئے گا۔ جو گزر چکا ہے وہ عاقبت نہیں ہے، جو رہتا ہے ابھی مرحلہ وہ عاقبت ہے۔ عقب سے جو آئے، عقب پشت کو کہتے ہیں، اس طرف سے جو آئے، عقب سے جو آئے اس کو عاقبت کہتے ہیں، کیونکہ ہم نے رخ ادھر کیا ہوا ہے، ہماری عقب سے کچھ آ رہا ہے۔ اب ممکن ہے ماضی بازوں کا اچھا ہو، بلکہ اس وقت بھی موجودہ صورتحال بھی ان کی بہتر ہو، لیکن انجام کار فقط متقین کا اچھا ہوگا۔ عاقبت متقین کے لیے خدا نے رکھ دی ہے، یعنی انجام بخیر متقین کا ہوگا۔ باقی چند دن ریاکاری کر لیتے ہیں، چند صبح اپنے آپ کو کسی ماحول کے ساتھ سازگار بنا لیتے ہیں، لیکن عاقبت بخیر نہیں ہو سکتے جو متقی نہیں ہیں۔ مثلا ڈرائیونگ میں کون انجام تک پہنچے گا، اینڈ پہ کون پہنچے گا، اپنی سفر کے انتہا پہ کون پہنچے گا، متقی، یعنی جو محفوظ ڈرائیونگ کر رہا ہے۔ ابھی بہت سارے سپیڈ دے رہے ہیں، جب ریس ہوتی ہے یا ریس نہ بھی ہو، ویسے ہی اگر جہاں پولیس نہ کھڑی ہوئی ہو، موٹر وے پر جائیں، لوگوں کے پاس اچھی گاڑیاں ہیں، بہترین گاڑیاں ہیں، پاورفل گاڑیاں ہیں، اور اچھی سپیڈ لگاتے ہیں۔ بعض سپیڈ کے دوران بہت سارے کرتب بھی دکھاتے ہیں ڈرائیونگ کے۔ اب ممکن ہے کہ انسان گاڑی چلاتے ہوئے بڑے کرتب دکھا رہا ہو اور ہم بڑے متاثر ہوں کہ کیا ڈرائیور ہے، لیکن یہ عاقبت اس کی نہیں ہے، اس کی انتظار میں ایک ایکسیڈنٹ ہے خدا نخواستہ، اس کی انتظار میں ایک حادثہ ہے، تلخ، ناگوار، افسوسناک۔ عاقبت اس کے لیے نہیں ہے، عاقبت متقی کے لیے ہے۔ متقی ڈرائیور کون ہے؟ جو محفوظ ڈرائیونگ کرتا ہے۔ اچھا ڈرائیور وہ نہیں ہے جو سپیڈ بہت دے سکتا ہو، یعنی جس کو یہ پتا ہو ایکسلیٹر کہاں ہے اور کتنا دبتا ہے۔ محفوظ ڈرائیونگ کا مطلب یعنی گاڑی بھی محفوظ ہو اور گاڑی کے اندر بیٹھا ہوا آدمی بھی محفوظ ہو، اس کو جھٹکا نہ لگے۔ یعنی کہ ڈرائیور بہت اچھا ہے اور ہر بریک پر سر لگتا ہے جا کر ڈیش بورڈ سے، پھر پیچھے ہوتا ہے آدمی، ہم سمجھتے ہیں کیا ڈرائیونگ ہے اس کی، نہ، یہ محفوظ ڈرائیور نہیں ہے، متقی نہیں ہے، یعنی ڈرائیونگ میں متقی نہیں ہے۔ تقوی ڈرائیونگ یعنی محفوظ ڈرائیونگ، جس میں گاڑی بھی محفوظ ہو، گاڑی میں سوار بھی محفوظ ہو۔ عاقبت ان کے لیے ہے، یہ مقصد پہ پہنچیں گے، یہ گھر پہنچیں گے۔ دوسروں کی کوئی ضمانت نہیں دی خدا نے، دوسرے کہاں پہنچیں گے، پہنچیں گے تو وہ بھی پہنچیں گے، لیکن کسی کھائی میں پہنچیں گے، کسی کھڈے میں پہنچیں گے۔ آخری کھائی جہنم خدا نے بنائی ہے، غیر متقی
آخر وہیں گرے گا جا کر. ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ, زمین خدا کی ہے, مالک زمین و آسمان کا خدا ہے, لیکن خدا زمین کا وارث بنائے گا انسانوں میں سے. زمین کے وارثوں سے مراد جاگیردار بنانا نا, کہ زمین کو ان کی پراپرٹی بنا دے. زمین اللہ کی ہے, زمین کبھی بھی کسی کی پراپرٹی نہیں ہو سکتی. زمین جائیداد ہم انسانوں نے بنا لی ہے. خدا نے زمین جائیداد کے لیے نہیں بنائی تھی, جاگیر نہیں بنائی تھی, زمین بنائی تھی خدا نے. اور ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ ہم نے زمین تمہارے لیے بنائی ہے, اور تمہارے لیے جو کچھ درکار ہے چاہیے وہ ہم نے زمین کے اندر رکھا ہے. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مَا يَشَاء, جو کچھ تمہارے لیے ہے وہ سب زمین کے اندر ہے. زمین آباد کرنے کے لیے خدا نے انسان کو دی ہے, نہ کہ قبضہ کرنے کے لیے. آباد کرنے کے لیے صرف ایک کام زمین پہ کر سکتے ہیں, کہ اس کو آباد کریں, اس پہ بوجھ نہ ڈالیں. ہم جو زیادہ کام کرتے ہیں وہ زمین پہ بوجھ زیادہ بڑھا رہے ہیں. آباد, صرف آباد کریں زمین کو. آباد کرنے کے لیے خدا نے زمین کے وارث مقرر کیے ہیں, کہ میں ان کو زمین کا وارث بناؤں گا جو متقی ہوں گے. قبضہ کرنے والے دوسرے بھی ہوں گے, لیکن آباد کرنے والے وارثان زمین متقی ہوں گے, اور انجام بھی انہی کا ہوگا. خدا نے انہی کو وارث بنانا ہے. پہلے گزرا ہے کہ آیات متعدد آیات میں ہے, ان اللہ یحب المتقین, خدا پسند کرتا ہے, محبت ہے خدا کو متقین سے. متقی محبوب خدا ہے, حب خدا ہے اس کو حاصل. ان المتقین فی جنات و عیون, بہشت میں متقین کا مقام جنت نہیں ہے, جنات. جنات یعنی کئی جنتیں متقی کو میسر ہوں گی. بہترین مقامات بہشتی خداوند تبارک و تعالیٰ نے متقین کے لیے آمادہ کیے ہیں. وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ, بہترین بہترین گھر و بہترین مقام آخرت میں متقین کا ہوگا. بہترین نعمت دار وہ ہوگا جہاں متقین رکھے جائیں گے. یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا, متقین قیامت میں مہمان خدا ہوں گے. وفد, ہم جس کو وفد کہتے ہیں اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے, وفد اردو میں آ کر وفد بن گیا ہے. وفد ہے, وفد مہمان بن کر جانا ہے, وارد ہونا کسی کے اوپر بصورت مہمان. متقین بہشت میں مہمان خدا ہوں گے, اللہ کے مہمان ہوں گے. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا. سورہ مریم میں آیا 97 میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے, ہم نے اس قرآن کو آسان کیا ہے. يَسَّرْنَاهُ, ہدایت کو بہت آسان کیا ہے. آسان کیا ہے یعنی قابل فہم و قابل دسترس و قابل عمل بنا دی ہے. دین واقعا آسان ہے, قرآن آسان ہے, ہم نے محنت کر کے اس کو مشکل بنایا ہے بہت, ورنہ خدا نے بہت آسان کیا. ایک بزرگ جو بارکیف علمی مقام بہت ہی ارجمند و عالی ہے ان کا, ان کے بارے میں یہ بعضوں نے مذاق کے طور پر کہا کہ خدا نے اتنا اہتمام کر کے قرآن نازل کیا آسمان سے, ملکوت سے زمین پر, انہوں نے دوبارہ محنت کر کے زمین سے پھر ملکوت میں
پہنچا دیا. خدا نے اتنا انتظام کیا, جبریل کو مقرر کیا, رسول اللہ کو زحمت دی, ملائکہ کو, سب کو, کہ قرآن ملکوت سے عالم ملک میں آئے. انہوں نے دوبارہ کوشش کر کے عالم ملک سے ملکوت میں پہنچا دیا, کہ پھر ایک جبریل آئے, پھر دوبارہ اس کو ملکوت سے عالم ملک میں لے کر آئے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو, قرآن ملکوتی تھا, خود قرآن کے اندر ہے کہ قرآن ملکوتی تھا. انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون, سورہ واقعہ. قرآن کریم کتاب پنہان میں, پوشیدہ کتاب میں, پنہان کتاب کی صورت میں تھا, اور سوائے مطہرون کے اس کو کوئی بھی مس نہیں کر سکتا تھا, کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا. پھر خداوند نے فرمایا کہ ہم نے اس کو نازل کیا, یعنی تمہاری دسترس میں قرار دیا. قرآن کی کئی آیات کے اندر خداوند نے فرمایا کہ لقد یسرنا القرآن, ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے, آسان کیا, یسرنا القرآن, اور واقعا آسان ہے قرآن. جب اللہ کا فرمان ہے کہ لقد یسرنا القرآن, ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے, کوئی کیسے دعویٰ کر سکتا ہے کہ مشکل ہے؟ واقعا تجربہ کریں اس کو کہ واقعا قرآن آسان ہے یا نہیں, بشرطی کہ تفسیر پڑھنے سے پہلے خود قرآن پڑھ لیں. یہ عرض طالب علمانہ ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ کسی بھی تفسیر کا مطالعہ کرنے سے پہلے خود قرآن کا مطالعہ خود سے کر لیں, ایک دفعہ سمجھ میں آتا ہے, عام آدمی کو سمجھ میں آتا ہے, حتیٰ ان پڑھ کو, جو پڑھا لکھا انسان نہیں ہے, اس کو بھی اگر آپ ترجمہ سنائیں اس کی اپنی زبان میں, اردو جانتا ہے اردو میں سنائیں, پنجابی جانتا ہے پنجابی میں سنائیں, کوئی سنسکرت پشتو جانتا ہے اسی زبان میں, اس کو ان پڑھ کو بھی سنائیں, اس کو بھی قرآن سمجھ میں آتا ہے. یہ بات یوں نہیں کہ میں کسی گمان پر یا اس پر کر رہا ہوں, تجربہ ذکر کر رہا ہوں, تجربہ شدہ بات ذکر کر رہا ہوں کہ ایک شخصیت جو بالکل الف ب تک نہیں جانتی, لیکن قرآن کا بہت شوق تھا, انہیں پڑھ بھی نہیں سکتی قرآن وہ شخصیت, اور سب سے تقاضا کرتی کہ مجھے قرآن سنو. قرآن سنتے ہوئے جو حال ان کا ہوتا تھا, بڑے بڑے کو ہمیں حسرت تھی کہ اے کاش ایک دفعہ قرآن پڑھتے ہوئے ہمارا بھی یہ حال ہو. باور نہیں کریں گے آپ, یعنی ادھر سے قرآن کا ترجمہ شروع ہوتا تھا اور ادھر سے آنسو گریا جاری. پس سمجھ میں آتا ہے قرآن اثر کر رہا ہے دل پر, دل تیار ہے, پڑھا لکھا نہیں ہے آدمی لیکن دل تیار ہے, قرآن نازل ہو رہا ہے, اتر رہا ہے قرآن. مشکل قرآن میں نہیں ہے, مشکل ہم میں ہے. لقد یسرنا القرآن, قرآن آسان ہے, کھوپڑی ٹیڑی ہے. بعض اوقات ہم بات آسان کرنے میں زیادہ زور لگاتے ہیں, لیکن بات سے زیادہ مشکل کھوپڑی میں ہے, وہ ٹیڑی ہے, اس میں سیدھی بات جاتی نہیں ہے. پیغمبر اکرم بھی جب قرآن پڑھتے تھے, بہت ساروں کو سمجھ میں نہیں آتا تھا, نہ سمجھنا چاہتے تھے. یہود, بنی اسرائیل, قوم لد, لدود, لجوج, ضدی لوگ, ان کو نہیں سمجھ میں آتا تھا. اگر آپ کسی پائپ سے تار گزارنا چاہتے ہیں, نہیں گزرتی, تو سارا عیب تار کے اندر نہیں ہے, ممکن ہے پائپ کے اندر کوئی چیز ہو, اس کو بھی ٹھیک کر لیں پہلے, ایک نگاہ اس کے اندر ڈال لیں کہ شاید کوئی چیز یہاں ہو. قرآن آسان ہے کس کے لیے؟ فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ, ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے. بِلِسَانِ کا, آپ کی زبان میں, پیغمبر اکرم کو فرمانے آپ کی زبان میں, یعنی عربی میں ہم نے قرآن کو آسان ترین قالب میں تبدیل کر دیا ہے. کیوں؟ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ, تاکہ آپ اس کی مدد سے متقین کو بشارت دیں. وَلِتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا, اور ضدی قوم کو, ہٹ دھرم قوم کو اس کے ذریعے سے انذار کریں, آگاہ کریں آپ.
یہ دعا سورہ مبارکہ فرقان میں ہے، میں چاہوں گا کہ آپ کو ذرا زیادہ اس دعا کے سیاق میں قرار دوں، بہت عمدہ دعا ہے سورہ مبارکہ فرقان میں. اللهم صل على محمد. سورہ مبارکہ فرقان میں آیا 71 سے لے کر 70 سے لے کر 77 تک، آخر تک جو آیات ہیں، اس سے پہلے بھی بہت خوبصورت مضمون ہے سورہ مبارکہ فرقان کا، لیکن آخری حصہ اس کا جس کے اندر یہ دعا واقع ہے جو ابھی عرض ہونے والی ہے، پورا سیاق ہمیں سمجھ میں آ جائے کس پیرائے میں قرآن ہمیں دعا کی طرف متوجہ کر رہا ہے. اس سے پہلے آیت 63 میں ہے کہ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. خدا کے بندے، بندگان خدا، عباد الرحمن، ویسے عبد الرزاق اور عبد الرزق اور عبد النعمت اور عبد المنعم تو بہت ہیں، یعنی خدا کی نعمتوں کے بندے، لیکن کچھ خدا کے بندے ہیں، ان میں سے کچھ ہیں عباد الرحمن. ہر اسم میں خصوصیت ہے، جہاں خدا نے عبادی کہا ہے، عبدنا کہا ہے، عبدی کہا ہے، عباد الرحمن کہا ہے، ہر ایک کے اندر ایک خصوصیت ہے، اس وجہ سے یہ تعبیر آئی ہے. عباد الرحمن کون ہیں؟ رحمان کے بندے، یعنی خدائے مہربان کے بندے. مہربان خدا کے بندے کون ہیں؟ یعنی جو مقامی عبودیت پہ پہنچے ہوئے ہیں، عباد الرحمن جو مقامی عبودیت پہ پہنچ گئے ہیں، ان کا انداز زندگی کا کیا ہے؟ عباد الرحمن وہ نہیں ہے جن کے اندر اکڑ ہو، عباد الرحمن وہ نہیں ہے جو جن کی زبان میں ہڈی ہو. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ زبان کو ڈنگ بنائیں، اگر یہ ڈنگ ہوتا، بچھو کی زبان بناتی ہوتی، خدا بنا دیتا، اس نے نہیں بنائی، ہم خود اس کو ڈنگ نہ بنائیں. ڈنگ یعنی جب بھی بولو تکلیف دہ بات کرو، تانا دو کسی کو، تانے کے ساتھ بات کرو، یہ اس کو زخم زبان کہتے ہیں. تانا زخم زبان ہے، گھر میں تانے کی زبان استعمال کرنا، عموماً گھروں کے اندر یہ خراب زبان استعمال ہوتی ہے، تانے کی زبان، خصوصاً ساس بہو ان میں مقابلہ ہوتا ہے تانا دینے کا، اور جو بڑا تانا دے وہ اپنے آپ کو کامیاب سمجھتی ہے، ایسا تانا دے کہ اس کا اندر باہر جلا دے، وہ سمجھتی ہے بہت فاتح خاتون ہے، وہ بڑا میدان مار لیا اس نے. تانا دے کے سمجھتی ہے کہ اب رات کو نیند بھی نہیں آئے گی اس کو، ایسا زخم لگایا میں نے اس کو. انسانی زبان استعمال کرو، انسانی زبان قرآن نے ذکر کی ہے. عباد الرحمن ان کا انداز زندگی کیا ہے؟ دیکھیں قرآن یونی کہ جن مقاصد کے لیے ہم قرآن پڑھتے ہیں، ان مقاصد کے لیے نہیں ہے. قرآن ہماری روزمرہ کی زندگی کا دستور و منشور ہے، روزمرہ کی زندگی کا، کہ کیسے بولیں، کیسے کھائیں، کیسے پئیں، کیسے اٹھیں، کیسے چلیں، اتا چلیں کیسے، زمین پہ چلیں کیسے، ہم وہ بھی قرآن نے ذکر کیا کہ زمین پہ کیسے چلیں. زہر اب آغائی قراتی، خدا حفظ کرے انہیں، ان کے بقول کہ یہ چلنا صرف پاؤں سے چلنے کو شامل نہیں ہے، موٹر سائیکل چلانے کو بھی شامل ہے، چونکہ وہ بھی چلنا ہی ہے، گاڑی چلانے کو بھی شامل ہے. کیسے ڈرائیونگ کیسے کریں، یہ بھی قرآن نے ذکر کیا کہ کیسے ڈرائیونگ کریں. آگے کراتی کے بقول قرآن نے بتایا کہ کس طرح گاڑی چلاؤ، عباد الرحمن بن کر، جیسے عبد گاڑی چلاتے ہیں، نہ جیسے طاغوت چلاتے ہیں، جیسے سرکش چلاتے ہیں، جیسے باغی اور یاغی اور تاغی جیسے چلاتے ہیں، اس طرح سے نہ. پتہ چلے سب کو کہ کوئی عبد خدا گزرا ہے میرے قریب سے، عبد خدا گزرا ہے میرے قریب سے، آپ کے گاڑی چلانے کے انداز سے پتہ چلے اس کو کہ عبد خدا جا رہا ہے. کر سکتے ہو یہ کام، آپ کو مشکل کام نہیں ہے، اپنی عبودیت کا اظہار کرو.
وہ واقعہ تو سنا ہوا ہے نا ہم نے کہ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ایک گھر سے گزرے، گھر کے اندر سے میوزک کی آوازیں آ رہی تھیں، ناچ گانا، اس گھر کی کنیز باہر آئی کسی کام سے، کوڑا رکھنے کے لیے باہر آئی شاید، تو امام نے اس سے پوچھا یہ کس کا گھر ہے، تو اس نے نام بتانا شروع کیا، تعارف کیا، ملک صاحب کا گھر ہے یہ، مثلا چودھری صاحب کا گھر ہے، فلاں کا گھر ہے، شاہ صاحب کا گھر ہے، وہ کہا نہیں یہ بتاؤ کہ یہ آزاد ہے یا عبد ہے، اس کو برا لگا، اس نے کہا نہ یہ عبد نہیں ہے، یہ آزاد ہے، حر ہے، میرا مالک، عبد نہیں ہے۔ امام نے فرمایا اسی لیے اس کے گھر سے یہ آوازیں آ رہی ہیں، اگر عبد ہوتا تو یہ آوازیں نہ آتی، یعنی عبودیت کا گھر ایسے نہیں ہوتا، اگر عبد ہوتا ایسی آوازیں نہ آتی اس کے گھر سے، جیسے پہلے اشارہ ہوا، عزیزان اولاد کی تربیت اس وقت ممکن ہے جب آپ کے گھر کا انداز، آپ کی زندگی کا انداز تقویٰ ہو جائے، وہ ماں باپ کا، آپ با تقویٰ زندگی اختیار کریں، آپ کی اولاد آٹومیٹک تربیت ہو جائے گی، محفوظ ہو جائے گی، کوئی خطرہ پھر آپ کی اولاد کو لاحق نہیں ہے، وہ خطروں کے بیچ سے بھی گزریں گے، انہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ عباد الرحمن کیا کرتے ہیں؟ وعباد الرحمن الذین وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، عباد الرحمن وہ ہیں جو زمین پر آرام سے چلتے ہیں، بڑے وقار سے چلتے ہیں، یہ عباد الرحمن کے چلنے کا انداز ہے، آرام سے چلتے ہیں، یہ انداز عبودیت ہے، چلنے کا عبودیت کا انداز۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جب جہلا الجھتے ہیں آ کر ان سے، تو عباد الرحمن کبھی بھی کسی جاہل کے ساتھ الجھتے نہیں ہیں، بلکہ کیا کہتے ہیں، سلام علیکم، آپ پر اللہ کی سلامتی ہو۔ عباد الرحمن کبھی بھی کسی جاہل سے نہیں الجھتے، لیکن جو عبد النفس ہے، اپنے نفس کا عبد ہے، وہ ڈٹ جاتا ہے، وہ کہتا ہے جب تک اس کو خاموش نہیں کرا لوں اس وقت تک میں نے آگے نہیں جانا، یہ عبد النفس ہے، عبد الحوث ہے یہ انسان۔ میرا ممنوع اقاموں میں سے ایک جو مومن کے لیے ممنوع قرار دی گئی ہے عمل، میرا ہے، میرا روایت میں ہے کہ دو چیزیں اکثر جہنمیوں کو، دو چیزیں جہنم میں لے جائیں گی، ایک ٹال مٹول اور ایک تو تکار، میرا، میرا یعنی الجھنا، بات برائے بات، اس وقت تک بولتے رہنا جب تک اگلا چپ نہ ہو جائے، یعنی اس کو شکست دینا بات میں۔ آپ کا فریضہ صرف حق کا اظہار ہے، آپ نے کر دیا، ختم ہو گئی بات، مانتا ہے یا نہیں مانتا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ وما علی الرسول الا البلاغ، پیغام پہنچانے والے کا کام فقط پیغام پہنچا دینا ہے، منوانا اس کا کام نہیں، نہیں مانتے نہیں مانو، الجھو نہیں اس کے ساتھ، خصوصاً جب جاہل، جاہل سے مراد ان پڑھ نہیں ہے، یہ بھی اصلاح کر لیں، جاہل ان پڑھ کو نہیں کہتے، جاہل دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ایک لا علم، ان پڑھ ہونا لا علمی کا باعث بنتا ہے، لیکن خود ان پڑھ ہونا جہالت نہیں کہلاتی، جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے کہ یہ جاہل آدمی ہے، ان پڑھا لکھا نہیں ہے، نہ، بعض پڑھے لکھے جاہل نہیں ہوتے۔ ایک معنی جاہل کا ہے لا علم، اور ایک معنی جاہل کا ہوتا ہے بی عقل، بی عقل انسان، جس کے اندر عقل نہ ہو، احمق، بے وقوف۔ اور یہ جو منع کیا گیا ہے یا کہا گیا ہے کہ عباد الرحمن جو حلا سے جب مخاطب ہوں، یا جو حلا جب ان سے مخاطب ہوں تو انہیں کہتے ہیں قالو سلاما، یہ بے عقل جو حلا مراد ہیں، جن کے اندر عقل نہ ہو، بے وقوف و احمق، جب آ کر آپ سے مخاطب ہوں کہو سلام علیکم، اللہ آپ کو سلامتی دے، دعا دیں ان کو آپ۔ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما، یہ روش تقویٰ ہے، یعنی با تقویٰ زندگی، محفوظ زندگی اس طرح سے بسر ہوتی ہے انسان کی۔ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، رات کیسے گزرتی ہے عباد الرحمن کی؟
اہل عبودیت جو مقامی عبودیت پہ بیٹھے ہوئے ہیں پہنچے ہوئے ہیں، ان کی رات کیسے بسر ہوتی ہے؟ یبیتون بیتوتہ رات گزارنے کو کہتے ہیں، رات کو صبح تک کر پہنچانا. کس طرح رات گزرتی ہے؟ سجدوں و قیاما، اپنے رب کی بارگاہ میں یا سجدے کی حالت میں ہیں یا قیام کی حالت میں. والذین یقولون ربنا صرف عنا عذاب جہنم، اور عباد الرحمن خدا سے ہمیشہ یہ دعا مانگتے ہیں کہ اے پروردگار ہم سے عذاب جہنم کو دور رکھ. ان عذابها کان غراما، کہ عذاب جہنم بہت بڑی غرامت ہے. انها ساعت مستقر و مقاما، بہت برا ٹھکانہ و بہت برا انجام ہے جہنم. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، اور عباد الرحمن وہ ہیں کہ جب انفاق کرتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، اہل انفاق بھی ہیں. متقین کی صفات میں قرآن نے پہلی صفت سورہ بقرہ کے آغاز میں ہی ذکر کیا ہے کہ متقی وہ ہوتا ہے جو اہل انفاق ہوتا ہے. انفاق اصطلاح سن لیں ذرا، یہ بھی یہ قرآن کی بولی ہمیں سمجھ آ جائے، چونکہ یہ اسی طرح بند چیزیں ہیں جو ہم استعمال کرتے رہتے ہیں لیکن ہمیں معلوم نہیں ہوتا. جس طرح عموماً غیر پڑھے لکھے لوگ انگریزی بولتے ہیں پاکستان میں، بولنی پڑتی ہے ان کو، مجبور ہیں چونکہ احساس کمتری میں مبتلا قوم اپنے احساس حقارت کو چھپانے کے لیے سمجھتے ہیں کہ ہم کسی بڑھیا زبان میں بات کریں تاکہ اعلیٰ نظر آئیں تھوڑے سے، اور زیادہ کارٹون نظر آتے ہیں جب غلط انگریزی بولتے ہیں، غلط تلفظ کرتے ہیں، جب اور زیادہ کارٹون نظر آتے ہیں. بول رہے ہوتے ہیں لیکن انہیں سمجھ نہیں ہوتی کہ کیا بول رہے ہیں، چونکہ ایسا ہی سنا ہے ہم نے دوسروں سے، دوسروں کو یہی کہتے ہوئے سنا ہے. اسی طرح ہم بھی بہت ساری چیزیں قرآن کی سن رکھی ہیں، دین کی سن رکھی ہیں، وہ چلاتے رہتے ہیں زبان پر، کیا مراد ہے یعنی معلوم نہیں، ہم نے بھی سنا ہے کسی سے. آج جملہ انفاق، یعنی باقی سارے معارف بھی ایسے ہیں، ایک ہی جیسا حال ہے سب کا. ان میں سے ایک نمونے کے طور پر سنیے، انفاق، انفاق خرچ کرنے کو کہتے ہیں. عموماً ترجمہ اس کا کہتے ہیں خرچ کرنا، اس کا معنی خرچ کرنا نہیں ہے. انفاق کا معنی خرچ کرنا نہیں ہے. حیرت نہیں ہوئی آپ کو؟ وہی ہے، ہونی بھی چاہیے، کہ ساری عمر سنا تھا انفاق کا معنی خرچ کرنا ہے، ابھی کہتے ہیں انفاق کا معنی خرچ کرنا نہیں ہے. خرچ کہتے ہیں صرف کرنے کو، صرف، خرچہ صرف کرنا، سواد کے ساتھ، سواد ریفے، یہ خرچ کرنے کو کہتے ہیں. انفاق کا معنی خرچ کرنا نہیں ہے، انفاق نفق سے ہے، نفق. دو لفظ بنتے ہیں اس خاندان سے، اس مادے سے دو لفظ بنے ہوئے ہیں اور دونوں استعمال ہوتے ہیں، ایک ہے منافق، ایک ہے منفق. دونوں ایک ہی مادے سے نکلے ہیں، نفق سے. نفق ٹنل کو کہتے ہیں، نفق کا مطلب ہوتا ہے ٹنل. ٹنل یعنی ایسی غار، سرنگ جس کے دو دروازے ہوں، ایک سے داخل ہوں دوسرے سے نکل جائیں. منافق کو منافق اس وجہ سے کہتے ہیں کہ اس نے اپنے لیے کئی دروازے رکھے ہوتے ہیں، اس وجہ سے اس کو، چونکہ ٹنل بنایا ہوتا ہے، اس نے قابو نہیں آتا، کبھی بھی گرفت میں نہیں آتا. آپ یہ چوہا جو کھیتوں میں ہوتا ہے اس کو بھی منافق کہتے ہیں، اس وجہ سے کہتے ہیں کہ وہ ایک چوہا ہوتا ہے لیکن کسان سمجھتا ہے کہ گویا پورا لشکر چوہوں کا ہے، حالانکہ ایک ہی ہوتا ہے، یہ سارے سوراخ اسی ایک نے بنائے ہوئے ہیں. اگر اس میں پانی جائے یہ کسی دوسرے میں چلا جاتا ہے، اس طرف سے تعاقب کرو کسی تیسرے میں چلا جاتا ہے، کسی بھی جگہ سے قابو نہیں آتا، اس وجہ سے اس کو کہتے ہیں منافق. منفق اور ہے، منافق یعنی جس نے اپنے لیے ٹنل بنایا ہوا ہو وہ منافق ہے. منفق کون ہے؟ منفق، منفق جس نے اپنے مال کے لیے ٹنل بنایا ہو، ٹنل یعنی دو دروازے رکھے ہوں،
ایک در اور ایک دروازہ، فارسی میں در اور دروازے میں فرق ہے، اردو میں در اور دروازہ ایک ہی چیز ہے، لیکن اصل در بھی فارسی زبان کا ہے، دروازہ بھی فارسی زبان کا لفظ ہے. در کہتے ہیں جس سے آئیں، دروازہ کہتے ہیں جس سے جائیں، یعنی انٹری اور ایگزٹ، وہ ایک در ہے اور ایک دروازہ ہوتا ہے. اگر خدا نے آپ کو نعمت دی ہے، مال دیا ہے، تو آپ اس کا ٹنل بنائیں، ٹنل یعنی ایک در بنائیں اور ایک دروازہ بنائیں، یعنی ایک طرف سے مال آئے، دوسری طرف سے مال نکل جائے. خسیس، کنجوس اور بخیل کون ہوتا ہے؟ جس کا در ہوتا ہے، دروازہ نہیں ہوتا، صرف آتا ہے مال، اس کے اندر جاتا نہیں ہے. اور مال پانی کی طرح ہے، مال چونکہ قرآن نے جتنی مثالیں انسان کو سمجھانے کے لیے دی ہیں، پانی سے زیادہ مدد لی ہے، پانی کا اصطلاح استعمال کر کے، پانی کے، چونکہ پانی ایک، اگرچہ آج کل پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، لیکن اچھی چیز ہے، پانی حیات ہے اس میں. شاید یہ حکمرانوں نے جو گند پھیلایا ہے، مشرف نے اور بعد والوں نے، یہ دھونے کے لیے اتنا سیلاب آیا ہے، گند دھونے کے لیے، کیونکہ معمولی پریشر سے، پائپ سے یہ گند دھلنے والا نہیں. پانی اگر آئے کسی جگہ، پانی داخل ہو لیکن نکلے نہ پانی وہاں سے، کیا ہو جاتا ہے؟ جوہڑ. جوہڑ اسی کو کہتے ہیں جس میں پانی آتا ہے، نکلتا نہیں ہے. لیکن ڈیم میں پانی آتا بھی ہے اور نکلتا بھی ہے. پانی آتا کسی اور انداز سے ہے، نکلتا کسی اور انداز سے ہے. ڈیم سے جب پانی نکلتا ہے تو بجلی بھی پیدا کرتا ہوا نکلتا ہے، اور کھیتوں کو اور نہروں کو آباد کرتے اور سیراب کرتے ہوئے نکلتا ہے، یعنی ہدایت شدہ پانی. غیر ہدایت شدہ پانی داخل ہوتا ہے، ہدایت شدہ نکلتا ہے، لیکن جوہڑ میں پانی آتا ہے، نکلتا نہیں ہے. خسیس، بخیل، کنجوس، وہ جوہڑ ہے جس میں مال آ رہا ہے لیکن اس سے مال نکل نہیں رہا، اور اگر پانی نہ نکلے جوہڑ بن جاتا ہے. لہذا اسی مال نے اس کی زندگی کو جوہڑ بنا دیا ہے، اس کی جوہڑ والی زندگی ہے، اس کی زندگی کے اندر جراثیم پیدا ہو رہے ہیں، اسی مال نے اس کو تباہ کیا ہوا ہے. روایت میں ہے کہ بہترین مال وہ ہے، توجہ فرمائیں، بہترین مال وہ ہے جس سے انسان اپنی عزت بچائے، اور بدترین مال وہ ہے جس کے لیے انسان کو ذلیل ہونا پڑے. بہترین مال وہ ہے جس سے انسان اپنی عزت بچائے، اپنا دین بچائے. بدترین مال وہ ہے جس کے لیے ذلیل ہونا پڑے انسان کو، اپنے آپ کو چھوٹا کرنا پڑے تاکہ مال ملے مجھے. جوہڑ بن جاتے ہیں عزیزان، مال جوہڑ بن جاتے ہیں، زندگیاں جوہڑ بن جاتی ہیں، جوہڑی زندگیاں، یعنی جن کے اندر فساد ہی فساد ہے، آلودگی ہے، بدبو ہے، تعفن ہے، غلظت ہے، غلاظت ہے. لیکن اگر نفق بنا لیں اس کا، انفاق کریں، ہدایت شدہ نکلے یہ مال، یعنی جیسے آیا ہے ہدایت شدہ نکلے، یہ نکلے گا، نور بناتا ہوا نکلے گا، بجلی بناتا ہوا نکلے گا، سیراب کرے گا. یہ سیراب کس کو کرے گا؟ معاشرے کو کرے گا، قوم کو کرے گا، ملک کو کرے گا، پوری سوسائٹی کو سیراب کرتا ہوا آپ کا مال، اس کو انفاق کہتے ہیں. انفاق یعنی در بھی ہو مال کا اور دروازہ بھی رکھو. جو شخص یہ کام کرے اس کو کہتے ہیں منفق. عباد الرحمن اہل انفاق ہیں، جب انفاق کرتے ہیں تو اسراف نہیں کرتے. اسراف یعنی ہدایت شدہ، یعنی ہدایت نہ شدہ مال نکالتے ہیں، ٹنل بنایا ہوا ہے لیکن کس طرح کا ہے کہ ہدایت شدہ نہیں ہے. اسراف زیادہ خرچ کرنے کو نہیں کہتے، یہ بھی غلط مانا کرتے ہیں ہم. اسراف کا معنی زیادہ خرچ کرنا نا، اسراف کا مطلب ہے ہدایت و سسٹم کے بغیر خرچ کرنا، ہدایت شدہ خرچہ نہ کرنا، یعنی ہدایت شدہ مال نہ نکالنا. کچھ لوگ ہیں ایسے کہتے ہیں جی ہم
ہر کار خیر میں حصہ لیتے ہیں، ہر جگہ حصہ ڈالتے ہیں، لیکن اس کو خمس نہیں نکالتے. اب نکل رہا ہے مال ان کے، رک نہیں رہا، نکل رہا ہے، لیکن ہدایت شدہ نہیں ہے. یا جو فقراء کے بجائے گدھاؤں کو دیتے ہیں جو مال، یہ بھی نکل رہا ہے پیسہ ان کا، لیکن یہ پیسہ کسی کام نہیں آ رہا، نہ خود ان کے کام آ رہا ہے، نہ معاشرے کے کام آ رہا ہے، نہ سوسائٹی کے کام آ رہا ہے، کسی کام نہیں آ رہا، کیونکہ گدھا کو دے رہے ہیں. یا پیشاوروں کو جو دے دیا جاتا ہے پیسہ، اب یہ ہدایت شدہ پیسہ نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی بند ٹوٹ جائے، اسراف، جیسے پانی کا ڈیم ٹوٹ جائے، جیسے آج کل بند ٹوٹ رہے ہیں، سیلابی ریلا آتا ہے، بند ٹوٹ جائے، پانی نکل رہا ہے لیکن ہدایت شدہ نہیں ہے. چونکہ پانی ہدایت شدہ نہیں ہے، گائیڈڈ نہیں ہے، لہذا ویرانی مچا رہا ہے. وہ پیسہ جو انسان نکالے لیکن ہدایت شدہ نہ ہو، وہ پیسہ ویرانی اور تباہی زیادہ مچاتا ہے، فساد زیادہ مچاتا ہے وہ پیسہ. کتنے لوگ ہیں بھی سننے کو آتا ہے، مثلا کوئی غلط کام ہو، کہتے ہیں اس میں ہم نے بھی چندہ دیا تھا، رسید ہے، کہتے ہیں ہمارے پاس بھی رسید پڑی ہوئی، ہم نے بھی دیا تھا اس کے اندر. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، یعنی نہ وہ بالکل بند کر دیتے ہیں نفق کو، اور نہ ہی بند ٹوٹ جاتا ہے ان کا، بلکہ ہدایت شدہ مال آتا بھی ہے اور جاتا بھی ہے ان کا مال. والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہیں پکارتے. لا یدعون مع اللہ الہا آخر، صرف اللہ کو الہ مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے. ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، قتل نفس نہیں کرتے، قاتل نہیں ہے، انسان کو قتل نہیں کرتے، وہ انسان جس کے قتل کو خدا نے منع کیا ہے. عزیزان، اسلام کے اندر انسان محترم ہے، نہیں ہے کہ فقط ہم کہیں گے جو مسلمان ہیں یا جو مومن ہیں یا جو اپنا ہم مذہب ہے وہ محترم ہے، باقی کا خون مباح ہے، ہرگز. انسان محترم ہے، انسان. ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، وہ نفس جس کا قتل قرآن نے حرام، خدا نے حرام کرا دیا، اس کو قتل نہیں کرتا عباد الرحمن. ولا یزنون، عباد الرحمن کبھی زانی نہیں ہوتا. ومن یفعل ذلک یلقى اثاما، اور اگر کوئی کرے وہ حلقہ عبودیت سے باہر نکل جاتا ہے، گناہ آلود زندگی میں چلا جاتا ہے، گناہکار ہو جاتا ہے. یضاعف له العذاب یوم القیامہ ویخلد فیہ مہانا، اگر کسی نے دائرہ عبودیت توڑ دیا، وہ باہر قدم رکھا، عباد الرحمن نہیں رہا، عبد الشیطان بن گیا، وہ عبد الحوس، عبد الخواہشات بن گیا، اگر اس کو کئی گنا زیادہ عذاب دیا جائے گا، یضاعف، ڈبل عذاب دیا جائے گا اس کو، وہ جہنم میں ہمیشہ کے لیے رہے گا، اور توہین آمیز طریقے سے وہاں رہے گا، توہین آمیز ترین طریقے سے وہاں رہے گا، مہانہ. الا من تاب و آمن و عمل صالحا عملا صالحا، لیکن اگر کسی سے کوئی غلطی ہوئی اور اس نے توبہ کی اور لوٹ آیا اور تلافی کی، اس نے اس غلطی کی، ایمان لایا و عمل صالح اس نے انجام دیا، فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، خدا اس کے گناہوں کو حسنات میں بدل دے گا، اس کے سیئات کو حسنات میں تبدیل کر دے گا. وکان اللہ غفورا رحیما، یہ عباد الرحمن کے بارے میں ہے. اب یہاں سے عباد الرحمن جو مقام عبودیت پہ پہنچے ہوئے ہیں، وہ اہل تقویٰ، یعنی جن کی زندگی کا انداز تقویٰ ہے، وہ اللہ سے مانگتے کیا ہیں، چاہتے کیا ہیں؟ قرآن نے نمونے بیان کیے ہیں دعا کے بھی. ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ سے صرف لہسن، کھیرے، ٹماٹر، پیاز، ہے نا، پڑھی ہے نا آیت قرآن، وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا، دال دو ہمیں لا کر، لہسن دو ہمیں لا کر، کھیرے لو لا کر،
حضرت موسیٰ سے کھیرے مانگ رہے ہیں. موسیٰ کو خدا نے بھیجا کس لیے تھا اور مطالبہ کیا کر رہے ہیں حضرت موسیٰ سے؟ تعجب ہے اس قوم پر. اور اگر ہماری بھی ایک دن دعائیں کسی کتاب میں آ گئیں, یا ان کی دعائیں تو کتاب میں آ گئیں نا قرآن میں, اور جو ہم مانگتے ہیں اگر یہ بھی کسی کتاب میں لکھ دی جائیں کہ یہ کیا مانگتے تھے. توسل کرتے تھے بنی اسرائیل, توسل کر رہے تھے, یعنی موسیٰ کو وسیلہ بنا رہے تھے خدا کی بارگاہ میں. اے موسیٰ ادعو لنا ربک یخرج لنا, تو اپنے رب کو پکار کہ وہ ہمارے لیے پیدا کرے, لائے, فراہم کرے. مما تنبت الارض, جو چیزیں زمین سے اگتی ہیں وہ کیا ہیں؟ کھیرے چاہیے ہمیں. ایک نبی موسیٰ جیسے رہبر سے کھیرے مانگ رہے ہیں. آئمہ اطہار کو خدا نے کس لیے مقرر کیا ہے؟ پیغمبر اکرم کو خدا نے کس لیے مقرر کیا ہے؟ کس اعلی ہدف کے لیے؟ اور پست ہمت لوگ طلب کیا کرتے ہیں ان کی مدد سے؟ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, جو بھی توبہ کرے و عمل صالح کرے, فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, وہ اللہ کی طرف رجوع کرے گا جیسا رجوع کرنا ہوتا ہے. متاب یعنی وہ رجوع کرنا اللہ کی طرف. والذین لا یشہدون الزور, عباد الرحمن جو مقام عبودیت پہ پہنچے ہوئے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں لا یشہدون الزور, کبھی بھی باطل گواہی نہیں دیتے, غلط اور جھوٹی گواہی نہیں دیتے, ناحق گواہی نہیں دیتے. یہ جو ہم کہتے ہیں کیس کرتے ہیں کسی پر اور جی چلیں آپ ہمارے ساتھ گواہی دیں جا کر, یہ شخص جو نہیں تھا مارکے میں موجود, اگر صحیح گواہی بھی دے باطل ہے, چونکہ تھا نہیں ہے وہاں پر. آپ کے گھر کا کسی نے شیشہ توڑ دیا, میں نہیں دیکھ رہا تھا, لیکن توڑا اسی نے جس پر آپ نے کیس کیا ہے. میں چلا جاتا ہوں عدالت میں جا کر, قسم کھا کے کہتا ہوں اس نے, میں دیکھ رہا تھا اس نے شیشہ توڑا ہے, میں نے باطل کام کیا ہے, کیونکہ میں نے نہیں دیکھا اس نے آپ کا شیشہ توڑا ہو. ناحق گواہی نہیں دیتے ہرگز. یہ نہ کہو کہ اپنا قوم کا تھا, اپنے مذہب کا تھا, اپنا جاننے والا تھا, پھنسا ہوا تھا. کتنی گواہیاں غلط دے کر ہم پہنچے ہیں کسی چھوٹے سے مال تک, غلط گواہیاں دے کر ویزے لیے ہیں, غلط گواہیاں دے کر مراد حاصل کی ہیں, غلط گواہیاں دے کر کچھ چیز پاس کروا لی ہے. یہی غیر متقیانہ زندگی ہے, یہی فسق و فجور ہے, یہ جو ہمارے یہاں معمول بن چکا ہے جو کچھ, اور چالاکی. والذین لا یشہدون الزور, باطل گواہی نہیں دیتے ہرگز. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, عباد الرحمن وہ ہیں کہ جب لغو منظر سے قریب سے گزرتے ہیں, بےہودہ بات کے قریب سے کسی سے گزرتے ہیں, با کرامت و با وقار گزرتے ہیں, وہاں پر چھچورے نہیں ہو جاتے, اوچھے پن سے نہیں گزرتے. کہیں تماشا لگا ہوا ہے, کہیں کرتب دکھا رہے ہیں, کہیں بیل دوڑ رہے ہیں, کہیں پر مرغ لڑ رہے ہیں, کہیں پہ پیڑ ہو رہا ہے, کہیں کیا ہو رہا ہے, چلو آج یہ دیکھنے جاتے ہیں, میلے پہ چلے جاتے ہیں. مثلا اذا مرو باللغو مرو کراما, لغو بےہدا, بے فائدہ منظر کے قریب, بے فائدہ بات کے قریب سے با کرامت ہو کر گزر جاتے ہیں, کریمانہ انداز میں گزرتے ہیں, الجھتے نہیں ہیں, ملوث نہیں ہو جاتے وہاں پر. والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیہا صما و عمیانا, اور جب آیات خدا ان کے سامنے تلاوت ہوتی ہیں تو گنگے اور بہرے نہیں ہو جاتے, گنگے اور بہرے نہیں ہوتے,
عباد الرحمن کے سامنے جب اللہ کی آیات پڑھ کے سنائی جائیں گنگے اور بہرے نہیں ہوتے، سمن بکمن اومیون نہیں ہو جاتے، عکس العمل دکھاتے ہیں، اثر ہوتا ہے ان کے وجود پر، آیات خدا پڑھنے کا اثر ہوتا ہے اگر عبد خدا ہوں. لیکن نہ، اگر تقویٰ نہ ہو آپ سارا قرآن بھی پڑھ کے سنا دیں، ٹس سے مس نہیں ہو، صرف بور ہوتے ہیں. ایک علامت ہے کہ قرآن جب سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں ہم پر اثر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. یہ عبودیت کے درجے کا ایک پیمانہ ہے، اسے ناپا جا سکتا ہے درجہ عبودیت، قرآن کا اثر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. وہ دعا یہ ہے، توجہ فرمائیں، یہ عباد الرحمن کی صفات ذکر کرتے کرتے عباد الرحمن کی دعا کیا ہے، عباد الرحمن کیا مانگتے ہیں خدا سے. والذین یقولون ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اے ہمارے رب، اے ہمارے پالنے والے، ہمیں اپنی ازواج میں سے عطا فرما، اپنی ازواج میں سے عطا فرما. تاکید ہے قرآن کی اس نقطے کے اوپر، ہمیں اپنی ازواج میں سے عطا فرما اور اپنی ذریت میں سے عطا فرما. کون؟ قرۃ اعین، آنکھوں کی ٹھنڈک. ہمیں اپنی ازواج و اپنی اولاد و ذریت میں سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. آنکھوں کی ٹھنڈک کیوں کہا گیا اس کو؟ کنایہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ فی الصلاۃ قرۃ عینی، دو چیزوں کو رسول اللہ نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ایک فرمایا فی الصلاۃ قرۃ عینی، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور ایک فرمایا کہ فاطمہ تو قرۃ عینی، میری بیٹی فاطمہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. یعنی ان دو چیزوں سے رسول اللہ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی تھیں. ہم سرما لگا کے ٹھنڈی کرتے ہیں، اس لیے لگاتے ہیں نا، اب تو سرمے سے اور گرم ہوتی ہیں چونکہ کیمیکل سرما آ گیا، لگاتے بھی نہیں ہیں، اس کی جگہ کاجل لگاتے ہیں اور پتہ نہیں کیا آلا بلا لگاتے ہیں. آنکھوں کی ٹھنڈک سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آنکھوں کے اندر رطوبت ہے. یہ رطوبت انسان کے احساسات سے بھی مربوط ہے، یعنی جس قسم کے احساسات ہوں، یہ چشمہ جو آنکھ کے اندر ہے، پانی کا چشمہ جس کے اندر آنکھ رکھی ہوئی ہے، ہمیشہ مرطوب رہتی ہے آنکھ، خشک ہوگی ختم ہو جائے گی. اور چشمہ بھی ایسا ہے جو ذائقے اس کے بدلتے رہتے ہیں، عجیب چشمہ ہے. یعنی آپ کی جو حالت ہوگی ویسا ہی اس کا ذائقہ بھی ہوگا، ویسا ہی اس کا ٹمپریچر بھی ہوگا. اگر غم ہے، غصہ ہے، دکھ ہے آپ کو، اور دکھ کا آنسو نکلا اگر آپ کی آنکھوں سے، یہ آنسو گرم ہوگا. تجربہ ہے نا، مصائب میں بھی آنسو گراتے ہیں، اور چیزوں پر بھی، کوئی فوت ہو جائے، کہیں عزیز بچھڑ جائے ہم سے، اس پہ آنسو بہاتے ہیں. بہت سارے مواقع آتے ہیں انسان آنسو بہاتا ہے. یہ آنسو ہمیشہ گرم ہوتا ہے، جب آنکھ سے نکل کے ٹپکتا ہے، گال پر آتا ہے، گال میں حساسیت زیادہ ہے، یہیں پہ محسوس ہو جاتا ہے کہ گرم آنسو آ رہا ہے نیچے. لیکن جب انسان خوش ہوتا ہے، خوشی میں بھی آنسو نکلتا ہے انسان کا، خصوصاً جب ناگہانی خوشی ہو، غیر متوقع خوشی اگر انسان کو اور بہت بڑی خوشی نصیب ہو، فوراً آنسو نکل آتے ہیں انسان کے. یہ آنسو ٹھنڈا ہوتا ہے، اگر ٹپک بھی پڑے بہت ٹھنڈا ہوتا ہے، جیسے فریج سے قطرہ ٹپکا ہے، اس کا ٹمپریچر بہت نیچے ہوتا ہے. یعنی جیسے ہماری حالات ہیں نفسانی، ویسے ہی ہماری آنکھ کا ٹمپریچر بھی، اور ویسے ہی اس کا ذائقہ بھی ہوتا ہے. ایک آنسو ہوتا ہے بہت شور، نمکین، غم کا آنسو بہت نمکین ہوتا ہے، اس میں شوری زیادہ ہوتی ہے، نمک زیادہ ہوتا ہے. لیکن خوشی کا آنسو نمکین نہیں ہوتا. یہ ٹمپریچر اور یہ ذائقہ کون ایڈجسٹ کرتا ہے؟ ہم تو نہیں کرتے، ہمیں خبر بھی نہیں ہے. آنکھوں کا یہ چشمہ ہمارے اندرونی حالات سے تبدیل ہوتا رہتا ہے.
ابھی ابھی خوشی کی خبر ملی آنسو نکلا ٹھنڈا تھا، فوراً غم کی خبر ملی آنسو نکلا گرم تھا، کوئی گیزر نہیں چلایا، کوئی ہیٹر نہیں چلایا اس کے اندر۔ قرۃ عین اس چیز کو کہتے ہیں جس کے دیکھنے سے انسان کو بہت خوشی، والہانہ خوشی ہو، اور اتنا خوش، اتنی خوشی ہو کہ آنسو، آنکھوں میں آنسو آ جائیں، خوشی کے آنسو آ جائیں، اس کو کہتے ہیں قرۃ العین، آنکھوں کی ٹھنڈک۔ اولاد، وہ اولاد جس کے دیکھنے سے انسان کے اندر سرور آتا ہو، اپنی اولاد کو دیکھنے سے، اور اس قدر سرور آتا ہو کہ انسان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ جائیں، بھرائیں، اس اولاد کو کہتے ہیں قرۃ العین۔ لیکن وہ اولاد جو گھر آئے، باپ کے بھی تیور بدل جائیں، ماں کو بھی غصہ آ جائے، وہ اولاد قرۃ العین نہیں ہے، وہ حرۃ العین ہے، گرمی ہے آنکھوں کی، ٹھنڈک نہیں ہے، حرۃ العین یا حرارت العین، حرۃ العین و حرارت العین، آنکھوں کی ٹھنڈک اولاد۔ یہ اولاد بہت کم نصیب ہوتی ہے کسی کسی کو، وہ اولاد جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو۔ ویسے تو اپنے بچے سبھی کو اچھے لگتے ہیں، یہ حیوانی احساس ہے، ہر جیسا بھی بچہ ہو بالآخر اپنا بچہ ہے، یہ انسانی احساس نہیں ہے۔ آپ مرغی کے بچے کو دیکھیں، چوزے کو، اس کو بھی بہت اچھا لگتا ہے، بطخ کو اپنا چوزہ اچھا لگتا ہے، بھائی کہ خود اپنے انڈے پر بھی نہیں بیٹھتی، لیکن پھر بھی اس کو اپنا بچہ اچھا لگتا ہے۔ بھیڑ بکری کو اپنا بچہ اچھا لگتا ہے، بلکہ انسان سے زیادہ اچھا لگتا ہے، چونکہ انسان اپنے بچے کو چاٹتا نہیں ہے جب پیدا ہوتا ہے، لیکن حیوان چاٹتا بھی ہے اس کو، اتنا اچھا لگتا ہے اس کو۔ یہ حیوانی احساس ہے کہ جیسا بھی بچہ ہو ہمیں اچھا ہے، چونکہ ہمارا بچہ ہے۔ قرۃ العین کے مطلب یعنی ایسی اولاد، جب اس اولاد کے اندر کوئی خوبی ہو، جب اس اولاد کو انسان دیکھے صحیح راہ پر، جب اس اولاد کو انسان دیکھے کہ یہ اولاد خدا کی راہ میں ہے، اس اولاد کو دیکھ کر آنکھوں میں ٹھنڈک آتی ہے۔ اس لیے رسول اللہ فرماتے ہیں کہ فی الصلاۃ قرۃ عینی، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یعنی نماز سے رسول اللہ کو اتنا سرور محسوس ہوتا تھا کہ رسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو بھراتے، اور وہ آنسو خوشی کے آنسو ہوتے، ٹھنڈک محسوس ہوتی۔ اور اسی طرح جب حضرت سیدہ کو رسول اللہ دیکھتے، وجود نورانی سیدہ رسول اللہ کے لیے باعث سرور تھا، نہ اس وجہ سے کہ بیٹی ہیں، احساساتی و عاطفی رشتہ نہیں تھا، اس لیے کہ وہ کمالات، وہ فضائل، وہ شخصیت، وہ کردار، وہ کریکٹر جو حضرت زہرا کا تھا، وہ رسول اللہ کو بہاتا تھا۔ قرۃ العین، خدا سے یہ دعا مانگتے ہیں، عباد الرحمن ہمیشہ خدا سے دعا مانگتے ہیں، عباد الرحمن اللہ سے فقط نر نہیں مانگتے، یہ اولاد کہتے ہیں اولاد نرینہ ان کو ہو جائے، نہ، قرۃ العین مانگے خدا سے، یعنی کہا کریں کہ ایسی دعا کرو کہ خدا ہمیں ایسی ذریت اولاد دے جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، خدا اس کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ ممکن ہے وہ بیٹی بنا دے، خدا رسول اللہ کی بیٹی رسول اللہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، اور بعض اوقات بیٹا ہوتا ہے لیکن نکمہ، نااہل، نافرمان، نہ صرف آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ہے بلکہ باعث غضب ہے والدین کے لیے، ایسی اولاد نہ مانگے اللہ سے۔ قرۃ العین، عباد الرحمن خدا سے مانگتے ہیں، والذین یقولون ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ عباد الرحمن خدا سے دعا مانگتے ہیں، پروردگارا ہمیں متقیوں کا امام بنا، واجعلنا للمتقین اماما، ہمیں متقیوں کا امام بنا۔ اب امام کا لفظ بھی آتے ہی ہمارے ذہن میں کچھ اور چیزیں گھومنے لگتی ہیں۔ آتے ہیں نا کچھ تصورات، یعنی امام کیا ہو، امام بنا یعنی جے، یعنی معصوم بنا، یہی آتا ہے نا ذہن، امام معصوم بنا، ہمیں متقیوں کے لیے امام معصوم، آخر ہم تو امام معصوم نہیں بن سکتے۔ یہ وہ امامت ہے، یہ قرآنی امامت نہیں ہے جو ہمارے ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے، یہ ذاکری کی امامت ہے جو ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے۔ امام کا نام آتے ہی
ذہن میں اور سوال اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے جب مکتب امامت ہم قرآن سے نہیں پڑھیں گے, چونکہ منبع امامت قرآن ہے, امامت کو اگر قرآن سے نہیں پڑھیں گے کبھی بھی سمجھ میں نہیں آئے گی, کبھی بھی نہیں آئے گی, یقین جان لیں آپ. ممکن نہیں ہے کسی کو قرآن کے بغیر امامت سمجھ میں آ جائے. امام پیشوا کو کہتے ہیں, پیشرو, پیشوا پیشرو کو کہتے ہیں. یا یوں کہوں کہ پیشرو پیشوا بنتا ہی پیشرو ہے, جو پیشرو ہو وہی پیشوا بنتا ہے. پیشوا یعنی ایسا شخص جو آگے ہو, پیش ہو, فارسی زبان کا لفظ ہے پیشوا, جو قوم سے جماعت سے آگے ہو. جس طرح امام جماعت ہے, قوم پیچھے ہوتی ہے وہ آگے ہوتا ہے. پیشوا بنتا کیسے ہے؟ پیشوا پیشرو سے, پیشرو رو رفتن سے ہے. پیش یعنی جو آگے چلے, پیشرو وہ ہوتا ہے کہ جو سب کے ساتھ, قوم کے ساتھ, جماعت کے ساتھ چل رہا ہے, لیکن قوم سے اس کی سرعت اور سپیڈ زیادہ ہے, یہ زیادہ تیز جا رہا ہے, سبقت لے گیا ہے, دوسروں سے آگے نکل گیا ہے, اس کو کہتے ہیں پیشرو. چل رہا تھا لیکن دوسروں سے آگے نکل گیا, اسی کام میں دوسروں سے آگے نکل گیا ہے, اس کو کہیں گے پیشرو. اور یہ پیشرو جب بہت آگے نکل جائے تو یہی دوسروں کا پیشوا بن جاتا ہے, دوسروں کے لیے نمونہ بن جاتا ہے, اسوا بن جاتا ہے. امام معصوم یا امامت جس کے ساتھ عصمت موجود ہے وہ ایک خاص امامت ہے. وہ کوئی دعا کرے یا نہ کرے وہ خدا کسی کو نہیں دیتا, وہ انہی کے لیے مخصوص ہے جن کو خدا و تعالیٰ نے عطا کر دی ہے. لیکن امامت عمومی یہ سب کے لیے میسر ہے. قرآن کہہ رہے کہ آپ اللہ سے دعا مانگو کہ خدایا ہمیں متقین کا امام بنا. عباد الرحمن خدا سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں اپنی اولاد و ذریت و ازواج میں سے قرۃ العین عطا فرما, آنکھوں کی ٹھنڈک ہمیں عطا فرما. یعنی بیوی بھی جب ڈھونڈو تو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو, نہیں یہ کہ بیوی ایسی ہو جس کو دیکھ کے غضب چڑھ جائے آدمی کو. البتہ شوہر بھی آنکھوں کی ٹھنڈک ہونا چاہیے. یہ رشتہ ہی ایسا ہے نا کہ یعنی دیکھنے سے, بیوی میاں کو دیکھے, میاں بیوی کو دیکھے, دیکھ کر سرور محسوس کریں, خوشی محسوس کریں ایک دوسرے کو دیکھنے سے, نہ کہ ایک دوسرے کو دیکھنے سے غضبناک ہو جائیں جیسے کوئی بلا دیکھ لیے. قرۃ العین ڈھونڈیں, قرۃ العین عموماً ایسے رشتے جو غیر دینی معیاروں پر انتخاب کیے جاتے ہیں وہ بعد میں آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ہوتے, کڑواہٹ ہوتے ہیں, وہ گلے کی کڑواہٹ ہیں, عذاب گلے کی ہڈی ہیں. یعنی اب نہ اس بیوی سے جان چھوٹتی ہے نہ رکھ سکتا ہے اس کو, بیوی بھی اسی طرح پھنسی ہوئی ہے بیچاری, اس شوہر کو کیا کرے بھی, گلے کی ہڈی بن جاتے ہیں ایک دوسرے کے لیے. ادھر سے مجبوریوں کی وجہ سے جدا بھی نہیں ہو سکتے, رہ بھی نہیں سکتے ایک دوسرے کے ساتھ. یہ کون رشتے ہیں, کون سے, جو غیر دینی معیاروں پر استوار ہوئے ہیں, غیر متقین نے تقوی کے بغیر جو رشتے بنے ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے گلے کی ہڈی ہیں. لیکن جو رشتے دینی معیار پر تقوی کی بنیاد پر استوار ہوئے ہیں وہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں. اولاد بھی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اور دوسری دعا خدا سے یہ مانگے کہ پروردگارہ ہمیں متقیوں کا امام بنا, یعنی میدان تقوی میں ہمیں دوسروں سے آگے لے جا, نہ کہ دوسروں کے ساتھ ہی رکھ, متقیوں کے ہمراہ رہنا یہ بھی بڑی ہمت نہیں ہے. متقیوں کا ساتھ ساتھ چلنا بھی بڑی ہمت نہیں ہے. متقیوں سے آگے مجھے پہنچا, پیشرو بنا, ان کا اسوا بنا, مجھے نمونہ بنا. رب اجعلنی للمتقین واجعلنا للمتقین اماما اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما. یہ ہیں خداوند تبارک و تعالی انہیں جزائے عظیم دے گا,
جو انہوں نے استقامت کیا، چونکہ متقیوں کا امام بننا یعنی تقویٰ کے میدان میں آگے نکلنا سب کے، یہ آسان کام نہیں، تقویٰ کے میدان میں آگے نکلنا یعنی ایسی محفوظ زندگی بسر کرنا کہ مقام تقویٰ میں کوئی بھی نہ پہنچ سکتا ہو انسان تک. وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا، انہیں سلام و درود و تحیت کے ساتھ بہشت لے جایا جائے گا. خالدین فیہا حسنت مستقرا و مقاما، ہمیشہ اس میں رہیں گے بہترین مقام میں. قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لزاما. پس نہ صرف تقوی اختیار کرنا ہے زندگی میں، بلکہ عباد الرحمن جو عبودیت کے مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں، میدان تقوی میں دوسروں سے سبقت بھی لینی ہے ان کو. قرآن میں الگ آیات بھی موجود ہیں سبقت کی، فاستبقوا الخیرات، ایسے میادین میں دوسروں سے آگے نکلو، پیچھے نہ رہو، تم سب سے آگے تمہارا نام آئے. خیرات اردو والی خیرات نا، فاستبقوا الخیرات یعنی جہاں خیرات پکی ہوئی ہو وہاں پر، ہاں اردو میں ترجمہ نہیں خیرات کا کرنا، کہ جہاں خیرات پکی ہوئی ہو وہاں سب سے آگے نکل جاؤ سبقت لے کر. جیسے تبرک بڑھتا ہے تو امام بن جاتے ہیں دوسروں کے، وہاں سب سے آگے نکلتے ہیں. فاستبقوا الخیرات یعنی جہاں خیر کے میادین ہوں، فضائل کے میادین ہوں، تقوی کا میدان ہو، وہاں تم سبقت لو دوسروں سے، آگے جاؤ، پیچھے چھوڑو دوسروں کو. سارعوا الی مغفرۃ من ربکم، اور یہ سبقت ایسے لٹک لٹک کے چلنے سے نہیں ہوگی، سرعت سے ہوگی، سپیڈ. سارعوا، سرعت سے جب جاؤ گے تو آگے نکلو گے دوسروں سے. اس وقت بن جاؤ گے متقین کے امام، یعنی متقین آپ کو دیکھ کر آپ سے رول ماڈل لیں گے، آپ بن جائیں گے متقین کا رول ماڈل. اور بنا دیتا ہے خدا، ہم اگر تقوی سادھوؤں سے نہ لیں اور رول ماڈل اپنا سادھو کو نہ بنائیں، چونکہ ہمارے یہاں اس وقت جو مسلمانوں میں اور ہم میں تصویر تقوی کی بنی ہوئی ہے وہ بالکل سادھو والی تصویر ہے، کہ جتنا کوئی سادھو تر ہوگا اتنا متقی تر ہے، نہ. قرآنی تقوی یہ نہیں ہے. قرآنی تقوی یعنی جتنا کوئی منظم تر ہوگا متقی تر ہے، جتنا محفوظ تر زندگی بسر کرے گا متقی تر ہے. جتنا کوئی تابع فرمان تر ہوگا قانون خدا کے اتنا متقی تر ہے، جتنا فعال تر ہوگا متقی تر ہے. اتفاقاً یہاں زیادہ تقوی کا فرق ظاہر ہوتا ہے. عموماً متقی کو زحمت نہیں دیتے، کہتے ہیں یہ متقی ہیں انہیں رہنے دو، یہ نہیں آئے کسی میدان میں. یعنی فعالیت، سماجی فعالیت یا اجتماعی فعالیت یا دینی فعالیت ضد تقوی سمجھی جاتی ہے. کیوں؟ کہ سادھو کا وہ بھرم ٹوٹ جاتا ہے، دھرم اس کا. جتنا کوئی فعال تر ہوگا اتنا متقی تر ہوگا. قرآنی متقی، قرآن کا متقی یعنی دوسروں سے جو آگے ہوگا، دوسروں کا پیشوا، رول ماڈل، یعنی خود عملی میدان میں دوسروں سے آگے کھڑا ہو جب، یہ متقی ہے. سب سے بڑا متقی یہی ہے، یعنی جو ضرورت کے وقت سب سے پہلے پہنچے وہ متقی تر ہے. جب خدا بلائے سب سے پہلے وہ پہنچے وہ متقی تر ہے. جب جان دینی ہو سب سے پہلے وہ طبقے اخلاص میں رکھے وہ متقی تر ہے. جب قربانی دینی ہو سب سے پہلے اپنا نام لے وہ متقی تر ہے. ابھی ہم کسی کو کہیں اگر یہ کام کرنے، وہ کہتے تقوی خراب ہوتا ہے ہمارا، تقوی کو لنگی سمجھ لیا انہوں نے. جیسے کہ نا بارش میں نکلو باہر یہ کام کرو، کہتے لنگی خراب ہوتی ہے میری. تقوی کو لنگی ہے کہ جو فعالیت کرنے سے خراب ہو جائے گی. امیر المومنین کو امام المتقین خدا نے اس لیے بنایا کہ ہر میدان میں علی سب سے آگے،
میدان معرفت میں سب سے آگے، میدان عمل میں سب سے آگے، میدان جہاد میں سب سے آگے، قربانی میں سب سے، عبادت میں سب سے آگے، شجاعت میں سب سے آگے، ہر چیز میں سب سے آگے، نہ کہ خدا نے خود اٹھا کے اٹھلا کے آگے کھڑا کر دیا کرین سے۔ ایسے نہیں انسان متقیوں کا امام بنتا۔ بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ ایک آدمی کوئی آنا نہیں چاہتا، اس کو صلواتیں پڑھ پڑھ کے آگے بلا لیتے ہیں ہم، یہ متقیوں کا امام نہیں ہے جی۔ حاجی صاحب کے لیے صلوات پڑھیں کہ اٹھیں؟ حاجی صاحب کو کم از کم 50 صلواتیں جائیں گے صرف اٹھنے کے لیے، یہ نہیں ہے متقیوں کا امام جس کو اتنا دباؤ ڈال کے آگے لایا جائے۔ متقیوں کا امام یعنی جو خود اپنے آپ کو پیش کرے۔ متقیوں کا امام کون ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ کون ہے جو اس سخت کام میں میرا ساتھ دے؟ بڑے بڑے چپ بیٹھے رہے، بچہ اٹھ کے آگے آیا، یہ بچہ متقیوں کا امام ہے۔ ادھر سے جنگجو عرب کا بہت بڑا شجاع دلیر پہلوان آ کے للکار رہا ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں کون ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے؟ بڑے بڑے سورما سر جھکائے ہوئے ہیں حاجی، اور پھر یہ جوان اٹھتا ہے آگے، اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، یہ متقیوں کا امام۔ کرین سے نہیں اٹھا کے لایا گیا آگے، تقوی نہیں اٹھا کے آگے پیش گیا۔ تقوی بیٹھنے ہی نہیں دیتا انسان کو، تقوی اکساتا ہے انسان کو، تقوی اٹھاتا ہے انسان کو۔ ہمارا جو تقوی ہے وہ ٹھنڈا کرتا ہے آدمی کو۔ اچھا خاصا فعال آدمی ایک دم غائب ہو جاتا ہے منظر سے، پوچھتے ہیں کیا ہوا اس کو، کہتے ہیں متقی ہو گیا، ابھی درس اخلاق سنا ہے اس نے، اب اس نے یہ کام چھوڑ دیے۔ اتنا فروزن تقوی، یہ نہیں ہے تقوی۔ تقوی اکساتا ہے انسان کو، اٹھاتا ہے انسان کو۔ امام خمینی کو کون سی چیز میدان عمل میں لے کر لائی؟ تقوی۔ یہ تقوی ہے۔ تقوی یہ نہیں ہے کہ اگر ہم میدان عمل میں آئے، اگر کوئی اس راہ میں مارا گیا تو خون کس کے دامن پر ہوگا، یہ تقوی نہیں ہے، بھی خود اس کا نام تقوی رکھا ہے۔ آپ کو معلوم ہے امام خمینی کے حکم سے کتنے شہید ہوئے؟ لاکھوں لوگ، لاکھوں۔ اور شہید بھی وہ شہید نہیں تھے جن کو کرین اٹھا کے لے گیا تھا محاذ پر، شہید وہ تھے جو جتن کرتے تھے، روتے تھے، چیختے تھے، چلاتے تھے کہ ہمیں کسی طرح لے کر جاؤ، جو اپنے آئیڈینٹی کارڈ تبدیل کرواتے تھے، اپنی عمریں زیادہ لکھواتے تھے۔ جب تک انسان مقام تقویٰ پہ نہ پہنچے آرزو شہادت نہیں کرتا۔ تقویٰ انسان کو لے کے جاتا ہے ان میادین کے اندر۔ ہمارے گلے ڈالے جاتے ہیں کام، گلے میں ڈالو کوئی کام پھر کر دیتے ہیں، پڑ گیا گلے، پھر ہزار جگہ شکوہ بھی کرتے ہیں۔ وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، انہیں کچھ نہیں کہا، میرے غریب میں چپ تھا، مجھے شریف سمجھ کے میرے گلے میں ڈال دیے۔ یوں نہیں ہوتا تقویٰ۔ جتنی فعال تر انسان ہے متقی تر انسان ہے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ متقی کو فقط اجر اللہ سے ملتا ہے، لوگوں سے نہیں ملتا، لوگوں سے صرف ملامتیں ملتی ہیں۔ امیر المومنین علیہ السلام نے متقین کے صفات میں سے ایک صفت بہت عجیب بیان کی ہے نہج البلاغہ میں، یہ خطبۃ المتقین کے اندر بہت عجیب صفت ہے یہ۔ وہ یہ ہے کہ متقین وہ ہیں جن کے بارے میں عام لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ پاگل ہیں، یہ قد خول تو میٹر ان کا گھوم گیا ہے۔ امیر المومنین کے فرماتے ہیں کہ متقی جب اوج تقویٰ پہ پہنچتا ہے اور بے تقویٰ معاشرے کے اندر تقویٰ کی زندگی بسر کرتا ہے تو بے تقویٰ لوگ کیا کہتے ہیں؟ یہ پاگل ہو گیا ہے، بھلا ایسے بھی کوئی کرتا ہے؟ بھلا کوئی خود کما کے ادھر خرچ کرتا ہے؟ وہ پاگل ہی کر سکتا ہے ایسا کام۔ بھلا کوئی مفت میں بھی یہ کام کرتا ہے؟ پاگل ہی کر سکتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں یہ پاگل ہو گئے، یہ امیر المومنین کا فرمان ہے۔ جب کسی متقی سے لوگ خوش ہوں کہ باہ باہ کیا تقویٰ ہے، یقین جان لو یہ تقویٰ نہیں ہے۔
یہ نہیں ہے تقوی. جب لوگ کہیں پاگل ہو گئے پھر سمجھو تقوی ہے. کیوں کہیں لوگ پاگل؟ بے تقوی لوگ جب کہیں پاگل, اس لیے کہ کوئی یہ کام نہیں کرتا, کوئی ایسی قربانیاں نہیں دیتا, کہتے بھی ہیں کوئی ایسا کام نہیں کرتا جیسے تم کر رہے ہو. کوئی اپنی اولاد کا پیٹ کاٹ کے دیتا ہے دوسروں کو, کہتے ہیں کوئی عقل مند یہ کام نہیں کرتا, پاگل ہی کر سکتا ہے یہ کام. کوئی اپنے آپ کو جان بوجھ کے مشکلات میں ڈالتا ہے؟ کوئی بھی نہیں ڈالتا. سمجھدار لوگ, عقل مند لوگ ایسا کام نہیں کرتے. لہذا اگر کوئی کرے کہتے ہیں پاگل ہو گیا یہ. یہاں جب یہ بلڈنگ بن رہی تھی, جو لوگ یہاں کام کر رہے تھے وہ پوچھتے تھے کہ یہ کیا بن رہا ہے, کسی کو معلوم نہیں تھا کیا بن رہا ہے. یہاں بنا رہے تھے خود ہی لیکن انہیں معلوم نہیں تھا کیا بن رہا ہے, پوچھتے تھے. پھر آخر کسی طرح سے ان کو معلوم ہو گیا کہ یہ مدرسہ بن رہا ہے. وہ بنانے والا ایک دن جو تعمیرات کرا رہا تھا ادھر بندہ, وہ کہتا ہے دوسرے سے کہ ایسے بھی کوئی کبھی مدرسہ بناتا ہے؟ کہا یہ پاگل ہو گئے ہیں یہ لوگ, کہیں پاگل ہو گئے ہیں. اس نے بتایا بھی, کہا کہ یہ جیسے کوئی مدرسہ بناتے ہو تو دو کمرے بناؤ ساتھ ایک لیٹرین بنا دو, مدرسہ بن جاتا. کہتے ہیں لوگ اور نہ ڈریں اسے. قرآن مجید نے فرمایا کہ جب تم اللہ کی راہ سے نکل جاؤ گے, دین سے منہ موڑ لو گے, میں ایک ایسی قوم پیدا کروں گا جو خدا کو چاہتی ہے, خدا اس کو چاہتا ہے. یہ کون لوگ ہوں گے؟ لا یخاف لومتا لائمین, یہ وہ لوگ ہیں جو ملامت گروں کی ملامت سے نہیں ڈرتے. متقین کو لوگ ملامت کرتے ہیں, تہمتیں لگاتے ہیں, بہت کچھ سناتے ہیں. وہ سادہ ترین تہمت یا بہتان یہی ہے جو امیر المومنین نے فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں یہ پاگل ہو گئے. اور کیا خوب ہے یہ پاگل پنا کہ جس کو خدا قبول کر لے کہ یہ تقویٰ ہے اور لوگ کہیں یہ پاگل پنا ہے. تقویٰ کے کچھ آثار قرآن مجید نے ذکر کیے جو اسی دنیا میں ظاہر ہو جاتے ہیں موت سے پہلے پہلے. یوں نہیں کہ تقویٰ کے سارے آثار آخرت میں ظاہر ہوں گے, نہ, وہ تقویٰ نہیں ہے. تقویٰ ہدار نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیے. دین پورا ہدار نہیں ہے, دین ہدار نہیں ہے, ذرا برابر دین کا حصہ ہدار نہیں ہے, سب نقد ہے یہیں پر اسی دنیا میں موت سے پہلے پہلے. اگر نقد وصول نہیں ہوا سمجھ لینا یہ دین نہیں ہے. تقویٰ بھی ادھار نہیں ہے کہ ابھی تم متقی بنو پھر جب مرو گے تو پھر بعد میں. العاقبت للمتقین کا مطلب یعنی مرنے کے بعد پھر شاید کچھ نہ کچھ مل جائے, وہ بھی شاید نہ. نقد ہے, نقد, تقویٰ نقد چیز ہے, یعنی اس کا اثر جو ہی تقویٰ انسان کے اندر آئے, وہ تقویٰ کی زندگی اختیار کرے, وہ تقویٰ کے طرز کو, وہ انداز کو اپنی زندگی میں اپنائے, اسی لمحے ہم زمان اثر تقویٰ بھی ظاہر ہو جاتا ہے. چند آثار قرآن مجید نے تقویٰ کے ذکر کیے ہیں, بہت خوبصورت آثار ہیں تقویٰ کے جو زندگی میں ظاہر ہوتے ہیں متقی کی زندگی میں. لیکن پھر اشارہ کروں گا یہاں پر کہ متقی کی وہ تصویر جو ہمارے ذہن میں پہلے سے بنی ہوئی ہے وہ نہ, وہ سادھو ہے, وہ سادھو ہے, تقویٰ نہیں, اس پر کوئی اثر نہیں پڑتا. وہ نہ تقویٰ ہے نہ اس کے اوپر اثر پڑتا ہے. تقویٰ جو قرآن نے ذکر کیا ہے, اس تقویٰ کے آثار, محفوظ زندگی کے آثار اسی زندگی میں ظاہر ہوتے ہیں. اور یہاں دیکھے انسان اپنی آنکھوں سے اور لے اپنے آثار, تقویٰ کو آزمائے, پورے دین کو آزمائیں. آپ قرآن خود دعوت دے رہا ہے پورے دین کو آزماؤ, ٹیسٹ کرو اس کو. خدا خود کہہ رہے کہ مجھے پکار کے دیکھو, مجھے آزماؤ, پکارو مجھے. تجربہ کرو.
تجربہ کرنے کا مطلب نہیں کہ یہ تعویذ لکھ لو گھر میں، یہ گول کے پی لو، یہ ڈبو کے پی لو، یہ باندھ دو، یہ دبا دو، یہ نہ، یہ تجربہ نہیں ہے اللہ کو آزمانے کا، یہ نہیں ہے طریقہ. یعنی دستور خدا، فرمان خدا بجا لا کے دیکھو کہ نتیجہ نکلتا ہے یا نہیں نکلتا، عمل کر کے دیکھو نتیجہ نکلتا ہے اس کا، 100% نتیجہ نکلتا ہے. اللہ کو پلا کے دیکھو، پکار کے دیکھو، لیکن جواب شناس بھی بننا. یہ نہ ہو کہ اللہ کو پکارو جواب بھی آ جائے لیکن ہم کہیں ابھی تک، جیسے وہ بہرا آدمی جو کچھ سنتا نہیں ہے، گھنٹیاں دباتا رہتا ہے، اندر سے آواز آتی ہے کون ہے، یہ سن نہیں رہا. بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ ہم اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہتے ہیں، ادھر سے جواب آ جاتا ہے لیکن بہرا سنتا نہیں ہے. کبھی یوں بھی ہوتا ہے. مولانا روم نے ایک واقعہ اپنے کلام میں ذکر کیا ہے کہ ایک خدا پرست انسان، ایک موحد جو 40 سال سے عبادت خدا کر رہا تھا، نماز عشاء پڑھ رہا تھا، راتوں کو جاگتا، اللہ اللہ کرتا، گریہ و زاری و آہ و نالا، ایک دن شیطان نے آ کے اس کو ورگلایا کہ تم 40 سال سے اللہ اللہ کر رہے ہو، کبھی جواب بھی آیا ہے؟ اتنا جو پکارتے ہو صبح شام، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، کبھی جواب آیا ہے تمہیں؟ اس نے سوچنا شروع کر دیا، لیکن جواب تو آج تک نہیں ہے، بس یک طرفہ ہی ہے یہ، میں یا اللہ کر رہا ہوں، ادھر سے کوئی جواب نہیں آتا، ڈھیلا پڑ گیا. یہ شبہ، یہ وسوسہ جو ہی دل میں آیا، شیطان اتنا ہی کام کرتا ہے، اسے آگے نہیں، اس سے آگے خود چھوڑ دیتا ہے آدمی کو، یہی حرکت کر کے چھوڑ دیتا ہے، تردید پیدا کر کے چھوڑ دیتا ہے انسان، شبہ ڈال کے. پھر اس کے بعد اس نے خود سوچا آگے کہ جواب تو نہیں آیا، تو پھر کیا اتنا 40 سال تھکنے کی کیا ضرورت ہے؟ جو پکارتے ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں، جو نہیں پکارتے وہ بھی ایسے ہی ہیں، انہیں بھی نہیں جواب آتا، مجھے بھی نہیں آتا جواب، تو میں کیوں اتنا تھکوں؟ آہستہ آہستہ اس نے چھوڑ دیا، راتوں کو جاگنا، ذکر عبادت، نماز شب، حتیٰ نماز یومیہ بھی چھوڑ دیا، جواب نہیں آتا تو کیوں تھکوں. ایک دن وہ حالت خواب میں اس کو جواب آیا، جواب یہ تھا کہ آپ راتوں کو اٹھتے نہیں ہو، یا اللہ نہیں کرتے ہو، نماز نہیں پڑھتے ہو، گریہ و زاری نہیں کرتے ہو. کیا فائدہ اتنا جو میں یا اللہ کرتا تھا، اس کا کیا حاصل ہوا جو اب میں اور جاری رکھوں اس کو؟ تو جواب آیا، نادان، کتنے نادان ہو تم کہ تم جو خدا کی طرف سے لبیک کے انتظار میں تھے، خدا کا فرمان ہے کہ یہ تیرا یا اللہ کرنا، یہ ہماری لبیک تھی، یہ جو تم یا اللہ کہتے تھے، یہ ہماری لبیک تھی جو تیرے منہ سے نکل رہی تھی، یہ ہماری لبیک تھی. یعنی ہم پہلے جواب دیتے ہیں، بعد میں تو یا اللہ کرتا تھا. جواب آیا کہ یہ تیرے دل میں جو شوق پیدا ہوتا تھا عبادت کا، یہ تو نے خود پیدا کیا یا ہم نے پیدا کیا تھا؟ یہ ہم نے پیدا کیا تھا. یہ سوز جو تیرے دل میں تھا، یہ سوز تیرا تھا یا ہمارا تھا؟ یہ سوز یہ ہم نے تیرے اندر پیدا کیا تھا. تیری ہر یا اللہ کے اندر ہماری لبیک پہلے آتی تھی موجود، تو جواب شناس نہیں تھا. تجھے یہ نہیں پتا تھا کہ میرا جواب آ رہا ہے، میں اللہ کو پکار رہا ہوں، پکار سے پہلے وہ مجھے اپنی پناہ میں لیے ہوئے. جس طرح بچہ ماں کو جب پکارے، اماں اماں کرے، اور پھر شکوا کرے کہ میرا جواب نہیں آیا، تو جب یا اماں کرنے کے قابل نہیں تھا، اس وقت بھی اماں کا جواب تھا، تو اماں کی آغوش میں تھا اس وقت. تو جب یا اماں کرنے کے قابل بھی نہیں تھا، اس وقت بھی اس کی پناہ میں تھا. تو ابھی کہہ رہے کہ میں نے اماں کیا، مجھے جواب نہیں آیا. یہ سوز خدا ہی نے ڈالا تھا تیری زبان پر، تیری زبان خدا ہی کے کہنے سے چل رہی تھی. بس جواب شناس بھی ہوں ہم، جب ہم کہیں یا اللہ، جواب آئے، جواب بھی سن لیں پھر کہ یہ آ گیا جواب. بعض ہیں ایسے جو ایس ایم ایس کرتے ہیں، جواب آتا ہے، اس کو پڑھ نہیں سکتے کہ یہ دوسرے کے پاس لے جاتے ہیں، یہ کیا آیا ہے. پڑھنے کے بھی سیکھو، جواب آ گیا ہے، اس کو پڑھو بھی. اب دعا شناس بنو،
تقوی کو آزمائیں عزیزان من، یہ وہ چیز نہیں ہے جس سے ہم غفلت برتیں، تباہی اور نجات کا معاملہ ہے، یا ہلاکت یا نجات، تقوی کے اندر نجات ہے، تقوی ہی اللہ کا بتایا ہوا طریقہ زندگی و دستور زندگی و طرز زندگی ہے کہ انشاءاللہ خدا و تبارک و تعالی اس ماہ مبارک کی برکت سے و قرآن کی برکت سے و اہل بیت کے صدقے انشاءاللہ خداوند ہمیں زندگیوں میں تقوی اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی ذات کی معرفت عطا فرمائے، پروردگار ہمیں اپنی ذات کا قرب عطا فرمائے، اور خداوند آپ کے تمام اعمال صالحہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ان اعمال کے اندر خداوند خلوص و اخلاص عطا فرمائے۔ دعا ہے بارگاہ پروردگار میں، پروردگارہ اس وقت ملت پاکستان مصیبت میں مبتلا ہے، آفتوں میں مبتلا ہے، پروردگارہ جتنے بھی مصیبت زدہ لوگ اس ملک کے اندر سیلاب کی زد میں آئے ہوئے ہیں، بحق محمد و آل محمد، بحق قرآن، ان کو ان مصیبت سے نجات عطا فرما، یہ بلا اور یہ مصیبت جلد از جلد برطرف فرما، اور ہم سب کو، پوری امت کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ علی محمد و آل محمد۔